भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद, भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद। यूथ के जल्दी से हमारे नगर के इंचार्ज एकजुट के इस वक्त होना है और ये सीट जो है हमारे लिए एक उसमें हमारा जो कवल का एक है मतलब कवल जिसका निशान है बीजेपी का वो है कुलसुमा। ये पार्टी इसमें पार्टी ने हमको कोई इज्जत दिया है, चाहे कोई वाइस प्रेसिडेंट हो, चाहे कोई डिस्ट्रिक्ट सेक्रेटरी हो, चाहे कोई तो हमको ये चीज पहले यहाँ से चैलेंज करता हूँ और दावा करता हूँ कि ये सीट हम लेके रहेंगे। तो डीडीसी की हमारी बहन हमारे सामने खड़े जाते हैं सब लोगों को, जब हमारी इलेक्शन की पार्टी और इलेक्शन का टाइम होगा उस वक्त हमारे साथ आगे आगे चलना चाहिए क्योंकि हमारी पार्टी कामयाब होनी चाहिए। जोरदार یم تہ گھر چاہے سہ این سی وول آسا چاہے پی ڈی پی وول آسا چاہے کانگریس وول آسا چاہے ہندو آسا چاہے مسلمان آسا تم سن اکاؤنٹس منچ زو ساس رو جو واتا چا برابر کی کی سوچا ہے دیکھا بھی ہے کہ اس نے یہاں پر جو بھی تقریر کیا ہے کہ اگر ہم اسی انہی باتوں پہ عمل کریں تو مجھے لگتا ہے کہ انشاءاللہ آنے والی جو سیٹ ہے وہ ہم نکال سکتے ہیں جس طریقے سے آج چل رہے ہو اور میں یہ وعدہ کرتا ہوں آپ لوگوں کے ساتھ کہ اگر ایسے ہی چلتے رہے تو ہماری بہن ضرور جیت کے آئے گی۔ آج ڈی ڈی سی کا الیکشن ہے، آنے والے دور میں اسمبلی الیکشن ہو گے اور ایسے ہی چلتے رہو گے تو انشاءاللہ آج بانڈی پورہ ڈسٹرکٹ کے اس سنبل کانسٹیچوئنسی میں نیشنل میں بھارتیہ جنتا پارٹی کے کاریکرتوں کا ایک ہمارا میٹنگ تھی جو ریلیٹنگ ڈی ڈی سی الیکشن کے بارے میں، کوئی جلسہ نہیں تھا، یہ ہمارے کاریکرتوں کا پیار تھا۔ کاریکرتوں نے سنبھل کے کاریکرتوں نے مانا نہیں ہمارے ڈسٹرکٹ کو، بولا ہم سارے آ جائیں گے تو یہ ڈی ڈی سی الیکشن کے ریلیٹڈ ہماری میٹنگ ہے اور اس رننیتی بنانی ہے کہ الیکشن کیسا ہوگا، کیسے ہم اپنے کینڈیڈیٹ کو جتوائیں گے، اسی ریلیٹڈ ہماری آج کی یہ بیٹھک تھی یہاں پہ کہ جہاں تو ڈیموکریسی ہے، بھارتیہ جنتا پارٹی ڈیموکریسی پہ وشواس رکھتی ہے، ہم وشواس رکھنے والے لوگ ہیں اور ہمارے مودی جی کا سلوگن بھی یہ ہے، سب کا ساتھ سب کا وکاس، سب کا وشواس اور سب کا پریاس، سب کو حق ہے اور ہم بھی میدان میں ہیں۔ آنے والے چناؤ پہلے ہی اس کی اگر ہم گھوشنا کرتے ٹھیک نہیں ہے، آنے والے الیکشن میں ہی پتہ چلے گا کہ کون بازی مار سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہمیں پوری امید ہے، ہاں ٹائپ آف کمپنی سمجھ لیجیے اس کو، کہ اسی لیے آج ہم نے اپنے کاریکرتاؤں کو یہ آج یہاں سے ہدایت دے دی ہے کہ آنے والے الیکشن کے رننیتی کیسے کریں گے، کیسے ہم اپنی کینڈیڈیٹ کو جتائیں گے۔